ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ کھانسی اور بلغم ہے، 3 کام کرو۔ میرے محترم بھائیو، کھانسی جتنی مرضی شدید ہو، جتنی مرضی زیادہ ہو، لمبا سجدہ کرو۔ میں نے کتاب لکھی نماز اینڈ ماڈرن میڈیکل سائنس، اس میں نے لوگوں کو بتایا کہ لمبا سجدہ کرو، تو لمبا سجدہ کرو پہلے نمبر پہ۔ دوسرے نمبر پہ کھانسی بہت زیادہ آ رہی ہے، آج کل میرے محترم بھائیو بھاپ لو، بھاپ لو، پانی گرم کرو، اس میں لونگ، کس چیز کی؟ لونگ، صرف لونگ ڈالو، اس کی بھاپ لو۔ اور میرے محترم بھائیو، کھانسی کے لیے میں اکثر ایک دوائی بتاتا ہوں، 1 گلاس پانی لو، اس میں 10 چھوارے، 10 بادام، 2 چمچ گڑ اور 1 چمچ ہلدی، یہ ڈال کے کھجور کی چھواروں کی گٹلی نکال لو، پانی کے اندر اس کو گرائنڈ کر کے اس کا شیک بنا لو، اس کو مٹی کے ہانڈی میں ڈالو، اس کو اتنا پکاؤ اتنا پکاؤ اتنا پکاؤ کہ 1 گلاس آدھا رہ جائے۔ یقین مانیے اتنا زبردست نسخہ ہے کہ میں نے آج تک جتنے لوگوں کو یہ دیا ہے، کسی نے یہ نہیں کہا کہ ڈاکٹر صاحب فرق نہیں پڑا۔ ممکن ہے 1 بار، ممکن ہے 2 بار آپ کو بنانا پڑے، اور اسی سے آپ انشاءاللہ آپ کی کھانسی، بادام، چھوارا، 2 چمچ گڑ اور 1 چمچ ہلدی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک۔